बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, उम्मीद है वीवर्स कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक सबको ठीक रखे। मैं भी आपकी दुआओं से अच्छी हूँ। तो वीवर्स, आज मैं बना रही हूँ एक ऐसा नुस्खा जो आपको बहुत ही फायदा देगा। जी, तो मैदे में वरम भी हो जाता है, एसिडिटी बहुत अच्छे से हो जाती है, गले में खट्टा पानी आना शुरू हो जाता है और मैदे के मसले मसाइल शुरू होना हो जाते हैं। और इसकी समझ नहीं आती, हम दवाइयाँ वगैरह बहुत अच्छे से खा लेते हैं, मगर जो एसिडिटी होती है वो बिल्कुल भी खत्म नहीं होती। तो देखें, आज मैं आपको बता रही हूँ ऐसा नुस्खा जो एसिडिटी के लिए बहुत ही कारआमद है। और मैदे का जो वरम हो जाता है उसमें तो बहुत ही फायदा होता है। आप इसे इस्तेमाल करें और मुस्तकिल इसे इस्तेमाल करती रहें। ये हर्बल हैं, कुदरत की नेमतें हैं। इसे इस्तेमाल करें और इस्तेमाल में रखें। आप हमेशा सेहत और तंदुरुस्ती में रहेंगे। आमीन सुम्मा आमीन। तो आए चलें शुरू करते हैं। तो जी, ये तुखमलंगा है जो हम शरबत में डालते हैं और बहुत सारी चीज़ों में इसे इस्तेमाल किया जाता है। बहुत सारे खानों में इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा ये है कलौंजी। कलौंजी के फायदे आप सब जानते हैं कि इसे चुटकी भर लो तो कितना फायदा होता है। इसके अलावा ये है राई दाना। इसके भी आप फायदे जानते होंगे। हम कितनी चीज़ों में डालते हैं, अचार वगैरह में डालते हैं, बैंगन बनाते हैं, खट्टे उसमें डालते हैं, भगार में अक्सर लेते हैं। ये वो राई है और ये अल्लाह की नेमतें हैं। इसे इग्नोर ना करें, इसे नेमत समझ के इन सब चीजों से फायदा उठाएं। ठीक है, तो देखें, मैं आज आपको वो नुस्खा बताती हूँ जो आपके मैदे के वरम के लिए और जलन के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो देखिए, सबसे पहले मैंने लेनी है ये राई। 2 चम्मच डालने हैं। तो देखिए, मैंने इसमें 2 चम्मच ले लिए। कलौंजी हम कम खाते हैं, कम क्वांटिटी में इस्तेमाल करते हैं। जी, 2 चम्मच में हमने लेना है 1 टीस्पून। जी, तो देखें, ये मैं 1 टीस्पून डाल रही हूँ। अब लेना है तुखमलंगा, क्योंकि कलौंजी भी गरम है और राई भी गरम है। तो अब मैंने ये 1 टेबल स्पून तुखमलंगा ले लेना है। मैंने इसे साफ कर लिया है। आप लोग भी इसे साफ कर लें। कंकर, पत्थर, मिट्टी जो भी है चुन लें और इसे बारीक छन्नी से छान लें ताकि सारी मिट्टी भी निकल जाए। अब मैंने इसे पाउडर बनाना है इसका, फिर आपको दिखाना है। आप ग्राइंडर में पाउडर बना लें या अपने हाथ से पीस लें, बारीक पीस लें या दरदरा पीस लें, ये आपकी मर्जी है। तो मैं अभी इसको पीस कर दिखाती हूँ आपको, और लेना किस तरीके से ये भी बताती हूँ। जी, तो देखें, ये मैंने पीस लिया है, बारीक ग्राइंड कर लिया है और इसे हमने खाना है 2 पिंच। देखें, ये 2 पिंच है। मैं आपको इसमें निकाल के दिखाती हूँ। जी, तो देखें, ये 2 पिंच खाना है हमें नाश्ते के 15 मिनट बाद, खाने के 15 मिनट बाद। आप सुबह में लें और उसके बाद रात को खाने के बाद पानी से खा लें। ये देखें कितना फायदा करेगा। मैदे का वरम है, मैदे के मुंह पे वरम होता है, जो एसिडिटी होती है और मुंह में पानी आता है, उसका भी बहुत अच्छा ये इलाज है कि जिगर को भी बेहतर करेगा, फैटी लीवर में फर्क पड़ेगा। आप इसे लें, ये हर्बल है, ये बहुत ही अच्छे होते हैं हर्बल नुस्खे, और आप इसे इस्तेमाल करें और फायदा उठाएं। जी, तो मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जी, तो देखें, मैंने जार में भर लेना इसे। आप भी किसी अच्छे से जार में भर लिएगा और इसका मुस्तकिल इस्तेमाल करिएगा। इंशाल्लाह आपको बहुत फायदा होगा। चलिए आज चलते हैं, देखते हैं आज हम क्या पका रहे हैं। जी, तो आज मैं बना रही हूँ बहुत अच्छे से काली मिर्चों के मटर चावल, जिसे कहते हैं मटर पुलाव। तो बताते हैं हम आपको। जी, देखिए, चावल है आधा किलो और ये मटर हैं, फ्रीजर में रखे हुए थे जो मैं आपको दिखा रही हूँ। ये भी आधा किलो मटर हैं छिले हुए। इसके अलावा 1 पाव दही है, ये हरी मिर्चें हैं 7-8,
یہ ادرک کا ٹکڑا ہے 2 انچ کا. اس کے علاوہ یہ لہسن کی آدھی گٹھی ہے جو میں نے اسے کٹنگ کر کے چوپر میں موٹا موٹا پیس لینا ہے. یہ کالی مرچیں ہیں جو میں ڈالوں گی تو آپ کو بتا دوں گی کہ کتنی ڈالنی ہے. میں سب سے پہلے آپ کو چاولوں کے ساتھ کھانے والی چٹنی بتاتی ہوں وہ کس طریقے سے بنتی ہے. تو دیکھیں یہ ہے ہری مرچیں جو میں نے لے لیے 5 عدد. یہ لہسن ہے 1 گٹھی. یہ پسی ہوئی لال مرچ پاؤڈر ہے 1 ٹیبل اسپون. کٹی ہوئی مرچ ہے 1 ٹیبل اسپون. یہ نمک ہے 1 ٹی اسپون. زیرہ ہے 1 ٹی اسپون. یہ پودینہ ہے جو میں نے سکھا لیا تھا اور یہ سوکھا ہوا پودینہ ہے جو میں صرف فلیور کے لیے ڈال رہی ہوں. اس کے علاوہ یہ دیکھیں یہ ہرا دھنیا ہے 1 گٹھی جو میں نے ڈنڈیوں کے ساتھ اسے واش کر لیا. جی اس کی ڈنڈیاں اور پتیوں کے ساتھ اسے ڈالنا ہے جس سے بہت ہی ذائقہ آتا ہے. اس کے علاوہ یہ 4 ٹیبل اسپون املی کا پیسٹ ہے. اب میں نے کرنا کیا ہے جی تو میں نے اس میں ڈال دینا ہے ہرا دھنیا وغیرہ سب اس میں ڈال کر میں نے پیس لینا. چٹنی بنا کر آپ کو دکھانی ہے. میں نے ہری مرچیں ادرک لہسن کو موٹا موٹا چوپ کر لیا ہے. اب میں نے آئل ڈالنا ہے پین میں. تقریباً میں نے 1.5 کپ آئل ڈالنا ہے اور اسے اچھے سے گرم کر لینا ہے. جی تو آئل گرم ہو چکا ہے. اب میں نے ڈالنا ہے یہ پیسٹ. جی تو میں نے یہ پیسٹ ڈال دیا ہے. اب میں نے اسے خوب اچھے سے بھون لینا ہے. تو پیسٹ ہم نے اچھا سا بھوننا ہے کچا پن نہ رہے کیونکہ اس میں ادرک ہری مرچیں اور لہسن ہے. جی تو کافی اچھے سے بھن گیا ہے یہ. اب میں نے ڈالنے ہیں مٹر. آدھا کلو مٹر ہے. اب اس کو بھی میں نے اچھے سے بھون لینا ہے. اس میں میں نے 1 ٹی اسپون نمک ڈال دینا ہے. جی تو میں نے دیکھیں کافی اچھے سے بھون لیا. اب میں نے اس میں ڈالنا ہے یہ 1 کپ دہی اور اس کے ساتھ مکس کر دینا ہے. اور ساتھ میں ڈال دینا ہے یہ کالی مرچیں 2 ٹی اسپون. جی تو دیکھیں میں نے کافی اچھے سے پکا لیا اسے. اب میں اس میں یہ پانی ڈال رہی ہوں دہی کا ہے ہری مرچوں کا پانی ہے. اس میں پیالیاں صاف کری ہیں میں نے تو یہ پانی ڈال رہی ہوں. جی اب میں نے اس میں پانی ڈال دیا. جی تو اب اس میں بوائل آ جائے گا تو میں نے چاول ڈالنے ہیں. جی تو میں نے یہ 3 گلاس پانی ڈال دیا اس کے اندر. جی یہ جوتری جائفل ہے 1/4 ٹی اسپون یہ ڈال دیا ہے میں نے پیس کر. اب اس میں بوائل آتا ہے تو میں نے چاول ڈالنے ہیں. یہ بوائل آ رہا ہے. میں نے یہ چاول آدھا کلو چاول آدھے گھنٹے کے لیے بھگو دیے تھے. اب میں نے اس میں ڈال دینے ہیں. جی تو دیکھیں پانی کتنا ہے. یہ زیادہ پانی نہیں ہے کیونکہ یہ ٹوٹا چاول ہے اور بھیگا ہوا ہے اس لیے زیادہ پانی نہیں ڈالنا. اور نمک ڈالنا ہے کیونکہ نمک 1 ٹی اسپون ڈالا تھا. اب میں نے 2 ٹی اسپون ڈالنا ہے نمک اور اسے میں نے چکھ لینا ہے. یہ کالی مرچ کا مٹر پلاؤ ہے جو بہت ہی مزیدار ہوتا ہے. سردیوں میں آپ گرم گرم کھائیں چٹنی سے رائتے سے. دیکھیں کتنا مزہ آئے گا. تو میں نے نمک چکھ لیا ہے. نمک صحیح ہے. تھوڑا سا اور ڈالا تھا. اب میں اس کی لڈ لگا کے اسے کور اپ کر دیا. جی تو میں لڈ اٹھا کے دکھاتی ہوں. دیکھیں یہ پانی خشک ہو چکا ہے. میں نے اب اسے رکھنا ہے دم پر. اب میں اس کو کور اپ کر کے رکھ دیتی ہوں. ٹھیک ہے. جی تو دیکھیں دم ہو چکا ہے. میں نے اب یہ کور اٹھا کے آپ کو دکھانا ہے. دیکھیں ماشاءاللہ سے یہ تیار ہے. بھاپ نکل رہی ہے. سردیوں میں گرم گرم آپ بھی پکائیں اور سردیوں میں گرم گرم کھائیں. پہلے اب میں نکالتی ہوں. دیکھیں گرم گرم بہت ہی مزیدار لگ رہا ہے یہ پلاؤ. آپ بھی بنائیں. تو دیکھیں یہ پلاؤ تیار ہے. بالکل سمپل سا سادہ سا اور بڑے ہی اسپائسی اور ٹیسٹی ہے.
جی تو یہ میں نے چٹنی بنائی ہے سدا بہار، جو ہر کسی کے ساتھ چل جائے گی. آپ جس کے ساتھ بھی کھانا پسند کریں گے اسی پہ اچھی لگے گی. آپ ایک بار بنا کر دیکھیں. اور یہ رائتا ہے، اس کے ساتھ کھائیں، چٹنی کے ساتھ کھائیں. بہت مزیدار ہے، بہت ٹیسٹی ہے. بھاپ نکل رہی ہے، دھواں نکل رہا ہے، سردی ہے اور بہت مزیدار چاول بنے. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور یہ ضرور بنا کر دیکھیں. سردیوں میں بہت ٹیسٹی لگتے ہیں. اللہ حافظ. جی تو دیکھیں یہ اپنی ماں کی دم سے کیسے کھیل رہے ہیں. اس کو بہت مزے آ رہے ہیں. جی تو دیکھیں یہ سب جمع ہو گئے ادھر، یہ سب اکٹھے ہو گئے. اب کہ ایک یہ بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں بھی سردی لگ رہی ہے. سب کو آج کل سردیاں لگ رہی ہیں. جی تو دیکھیں یہ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بھی سکڑ رہے ہیں سردی میں. ان کو بھی سردی لگ رہی ہے.